ये आवाज आ रही है आप लोगों को? एक बार कंफर्म कर दीजिएगा प्लीज। आवाज और बोर्ड दोनों क्लियर है? ठीक। ओके। चलिए फिर आज के अपने क्लास को हम लोग शुरू करते हैं। और आज हम लोग पढ़ेंगे गैर अफसानवी नस्र में एक नई सिन्फ जिसको हम लोग जानते हैं लाइट ऐसे के नाम से। ठीक है। लाइट ऐसे कह सकते हैं या हम लोग कह सकते हैं इंशाइया निगार। लाइट ऐसे या इंशाइया निगारी के हवाले से हम लोग बात करेंगे। एग्जाम में जो है वो यहाँ से भी जो है वो सवाल आते हैं। ठीक है। सीयूईटी पीजी में जो है वो इंशाइया निगारी का टॉपिक नहीं है, लेकिन अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में एएमयू में जो है वो सिलेबस में दिया गया है। और उसमें जो है वो दो मजमून जो है वो आपके लिए दिए गए हैं, यानी कि दो इंशाइया दिए गए हैं। जिसमें पहला है मरहूम की याद में, मरहूम की याद में। और दूसरा है मौलाना मोहम्मद अली मरहूम, मौलाना मोहम्मद अली मरहूम। ये क्या है? दो इंशाइया हैं आपके निसाब में। और इंशाइया की तारीफ, उसका आगाज और उसकी खसूसियत जो है वो आपके निसाब में दी गई है। ठीक है। मरहूम की याद में आपको पता है ये पीडीएफ के फॉर्मेट में आपके टेलीग्राम पर जो है वो अवेलेबल है। इसके अलावा मौलाना मोहम्मद अली मरहूम जो है ये भी जो है क्या है, अवेलेबल है। ठीक है। इसके साथ साथ वहां पर सीयूईटी पीजी का जो 2024 में इम्तिहान हुआ था उसका पीडीएफ अवेलेबल नहीं था। काफी सारे बच्चे कह रहे थे सर पीडीएफ शेयर कर दीजिए। उसका पीडीएफ भी मैंने जो है वो शेयर कर दिया है, आप वहां जाकर जो है वो देख सकते हैं। ठीक। अब सीयूईटी में इंशाइया निगारी है नहीं, लेकिन सवाल वहां पर भी बन सकता है। ठीक है, क्योंकि वहां पर जो है वो उर्दू फिक्शन दिया गया है और उर्दू फिक्शन जो है वो दो इदवार में तकसीम है, अफसानवी नस्ल और गैर अफसानवी नस्ल। इसीलिए हम लोग जो है वो कुछ अहम अहम इंशाइया निगार और उसके आगाज के हवाले से जो है वो बात करें। ठीक है। जैसे मैंने आपको बताया कि इंशाइया को हम लोग लाइट ऐसे कहते हैं। तो लाइट ऐसे जो है ये आया है अंग्रेजी अदब से। ये जो हमारा इंशाइया है ये उर्दू में आया है कहाँ से? उर्दू में आया है अंग्रेजी अदब से। और अंग्रेजी अदब के एक माहिर हुए हैं जिनका नाम है जॉनसन। जिनका नाम है जॉनसन, उनको जो है वो इसका बानी माना जाता है। और जॉनसन ने ही कहा है ऐसे को, या हम लोग कह सकते हैं इंशाइया को, जहन की एक आजाद तरंग, जहन की एक आजाद तरंग जो है वो कहा है इंशाइया को। जहन की एक आजाद तरंग से मुराद होता है कि कभी भी किसी भी तरह से, जैसे इंसान का मूड होता है, मूड का मतलब होता है जैसा उसका मन होता है, वैसे ही क्या कहा जाता है, एक इंशाइया या एक मजमून जो है वो कहा जाता है। तो इसीलिए जो इंशाइया है वो पूरी तरीके से डिपेंड करता है मूड पर। आपका मूड अच्छा है तो आपके लिए जो है वो अच्छे लिखे जाएंगे, आपका मूड खराब है तो खराब भी होंगे। हालांकि इसमें इंशाइया में ज्यादातर जो मौजू बनाया जाता है वो तंजो मज़ाह को बनाया जाता है। तंजो मज़ाह का मतलब होता है बात बिल्कुल सटीक और बहुत अच्छी है, लेकिन इसको हम लोग व्यंग में कहते हैं। व्यंग का मतलब होता है एक टीस मारते हैं या एक तरीके से तंज करते हैं। हालांकि वो हमें क्या लगती है, एक तरीके से तारीफ भी लगती है, और दूसरी तरफ से जहां उसका मतलब समझते हैं तो हमें लगता है कि हमारी बेइज्जत की गई है या हमारी बेइज्जती की जा रही है। जैसे कोई लड़की मेकअप करके आए बहुत सारा, बहुत खूबसूरत, तो उसमें आप कहेंगे कि आज तो बहुत ज्यादा खूबसूरत लग रही हो। लेकिन उसका जो टोन होता है, कहने का अंदाज होता है, वो उससे समझ जाती है कि ये मेरे मेकअप की तारीफ नहीं कर, वो मेरे खूबसूरती की तारीफ नहीं कर रहे हैं, बल्कि ये मेरे मेकअप का क्या कर रहे हैं, फुहाड़ बना रहे हैं, यानी कि वो मेरे उस पर तंज कस रहे हैं। ठीक उसी तरीके से
لڑکے کے پاس بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو وہ شو آف کے لیے رکھتے ہیں، جیسے موبائل، مہنگے جوتے، کپڑے، کہتے ہیں آج تو تیرے پاس بہت پیسہ آ رہا ہے، تو وہ پیسے کی تعریف نہیں کر رہے، اس کے سامان کی تعریف نہیں کر رہے ہیں، بلکہ وہ اسے جتا رہے ہیں، بلکہ وہ اسے جو ہے وہ الگ سینس میں بتا رہے ہیں۔ تو وہی ہوتا ہے انشائیہ میں، کہ بات جو ہے وہ ہنسی میں کی جاتی ہے، لیکن بات بہت گہری اور بہت معنی والی ہوتی ہے۔ اسی لیے اس کو ہم لوگوں نے کہا ہے ذہن کی آزاد طرح۔ اور یہ جو ہے انگریزی ادب سے کہاں پر آیا ہے؟ اردو ادب میں آیا ہے۔ اور جب یہ اردو ادب میں آیا تو اس کا آغاز بھی ہوا ہوگا۔ تو انشائیہ کا جو آغاز ہے، انشائیہ کا جو آغاز ہے وہ ہوتا ہے علی گڑھ تحریک کے زیر اثر۔ اور آپ کو پتا ہے علی گڑھ تحریک 19ویں صدی کی کیا ہے؟ 19ویں صدی کی تحریک ہے علی گڑھ تحریک، اور اسی کے زیر اثر جو ہے وہ کیا ہوتا ہے؟ اس کا آغاز ہوتا ہے۔ اب آپ کو پتا ہے کہ علی گڑھ کا بانی کون ہے؟ یعنی کہ علی گڑھ تحریک کا بانی ہے سر سید احمد خان۔ سر سید احمد خان جو ہے وہ علی گڑھ کے بانی ہیں، اور سر سید کو ہی انشائیہ نگاری کا کیا مانا جاتا ہے؟ بانی مانا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ لیکن اس سے پہلے، کیونکہ ہم نے جب اپنی افسانوی نثر شروع کری تھی تو اس میں نے آپ کو پڑھایا تھا داستان، اور بتایا بھی تھا کہ انشائیہ کے جو سب سے پہلے نمونے ہمیں دیکھنے کو ملتے ہیں وہ ملتے ہیں داستان، اور داستان بھی کون سی ہے؟ سبرس۔ کوئی بچہ بتا سکتا ہے داستان سبرس میں انشائیہ کتنے ہیں؟ صرف تعداد بتانی ہے کہ کتنے تعداد میں انشائیہ لکھے گئے۔ بالکل، کتنے ہیں؟ 11۔ تو وہاں پر صرف نمونے ملتے ہیں، باقاعدہ طور پہ جو ہے وہ اس کا آغاز کہاں سے ہوتا ہے؟ 19ویں صدی میں ہوتا ہے۔ سر سید احمد خان کے بانی کو مانا جاتا ہے انشائیہ کا، اور پہلا انشائیہ جو شمار کیا جاتا ہے وہ شمار کیا جاتا ہے امید کی خوشی۔ پہلا جو انشائیہ شمار کیا جاتا ہے وہ ہوتا ہے امید کی خوشی۔ حالانکہ یہاں پر بعض لوگوں میں کیا ہے، اختلافات ہیں۔ امید کی خوشی کو بہت سارے لوگ مضمون مانتے ہیں، انشائیہ نہیں مانتے ہیں، ٹھیک۔ اور یہ امید کی خوشی کیا ہے؟ یہ سر سید احمد خان کا مضمون ہے۔ لیکن آپ لوگوں کو پتا ہوگا کہ منشی پریم چند سے پہلے افسانے کو مضمون کہا جاتا ہے، تو بعض لوگ امید کی خوشی کو انشائیہ مانتے ہیں، اور بعض لوگ جو ہے وہ اسے کیا مانتے ہیں؟ بعض لوگ اسے انشائیہ مانتے ہیں۔ لیکن زیادہ تر جو لوگوں میں رائے پیش کی گئی ہے وہ پیش کی گئی ہے کہ امید کی خوشی کیا ہے؟ انشائیہ ہی ہے۔ کیا ہے؟ انشائیہ ہی ہے۔ تو اس لیے اردو کا پہلا انشائیہ ہم لوگ اسے ہی مانتے ہیں، امید کی خوشی کو، ٹھیک۔ اور یہیں پر یہ صرف پہلا ہے، لیکن اگر آپ سے پوچھا جائے باقاعدہ طور پر پہلا انشائیہ نگار کون ہے، تب آنسر ہو جائے گا محمد حسین آزاد۔ محمد حسین آزاد جو ہے وہ اردو کا پہلا باقاعدہ انشائیہ نگار ہے، جن کی پیدائش ہے 1830 سے لے کے 1910، اور جبکہ سر سید کی ہے 1817 سے لے کے 1898 تک۔ تو محمد حسین آزاد کو پہلا انشائیہ مانا جاتا ہے باقاعدہ طور پر، اور ان کا ایک مجموعہ ہے جس کا نام ہے نارنگ خیال، ٹھیک ہے۔ ایک بار سوال آیا تھا کہ نارنگ خیال میں کتنے انشائیہ ہیں؟ نارنگ خیال میں کتنے انشائیہ ہیں؟ بس یہی سوال پوچھا گیا تھا۔ آپشن ہے آپ کے پاس 12، 13، 14، 15۔ بالکل، انظار نے صحیح جواب دیا ہے، آنسر ہو جائے گا 13۔ اور یہ 13 جو ہے وہ دو حصوں پر مشتمل ہے، پہلے میں 8 ہے اور دوسرے میں 5 ہے۔ 8 5 ہو گئے تو دو حصوں میں ہے نارنگ خیال۔ بس یہی سوال آیا تھا کہ اس میں جو ہے وہ کتنے انشائیہ ہیں، تو یاد رکھ لیجیے گا اس میں 13 انشائیہ ہیں۔
اور اس طریقے سے کیا ہوا، اس کا جو ہے وہ آغاز ہوا۔ لیکن یہاں پر انشائیہ کے جتنے بھی انشائیہ لکھے جاتے ہیں اس میں ایک سب سے جو خاص بات ہوتی ہے، کیونکہ ہر صنف کی کوئی نہ کوئی خاص بات ہوتی ہے، تو اس میں جو خاص بات ہے انشائیہ میں وہ ہوتی ہے انشائیہ کا نامکمل ہونا۔ انشائیہ کا نامکمل ہونا، اس کا مطلب ہے کہ انشائیہ نامکمل رہتا ہے۔ جیسے آپ لوگ آج کل دیکھتے ہیں، جیسے کوئی فلم بنتی ہے تو فلم جو ہے وہ ایک سسپینس پر ختم ہوتی ہے، جانتے ہیں نا کہ ایک سسپینس پہ ختم ہوتی ہے، تو آپ اس سے اندازہ لگا لیتے ہیں اپنے آپ ہی کہ آگے کیا ہونا ہوگا یا آگے کیا ہوگا، ٹھیک ہے؟ پھر اسی کی جو ہے وہ سیریز آگے بڑھتی ہے۔ تو وہی کیا ہے، انشائیہ کی ایک خصوصیت ہے جو انسان کے اوپر جو ہے وہ چھوڑ دی جاتی ہے کہ وہ اچھی ہو یا بری، انسان جو ہے وہ اپنے آپ یاد رکھ لیتا ہے۔ اور ابھی تک جو سب سے زیادہ سسپینس کریٹ ہوا ہے، اگر ہم لوگ فلم کے حوالے سے بات کریں تو کون سا ہوا ہے، آپ لوگ بتائیے، دیکھتے ہیں آپ لوگوں کی ذہن جو ہے وہ آزاد ترنگ میں شمار ہوتی ہے یا نہیں ہوتی ہے۔ یہی ہے ذہن کی ایک آزاد ترنگ کہ ایک دم سے موڈ ہوا اور میں نے آپ لوگوں سے پوچھ لیا کہ بتائیے ایسا کون سا سسپینس ہے ابھی تک، اردو ادب میں بھی بتا سکتے ہیں، فلموں میں بتا سکتے ہیں، کہانی میں بھی بتا سکتے ہیں، سب میں بتا سکتے ہیں، یہ اپنی لائف کا کوئی ایسا سسپینس جو آپ کو کبھی لگا کہ ایسا تو ہونا ہی نہیں تھا، یہ کیسے ہو گیا؟ سلمان شیخ نے بالکل صحیح پکڑ لیا، بہت اچھا۔ یہ ہوتا ہے کلاس سے کنیکٹ ہونا، اور یہ ہوتا ہے انسان سے کنیکٹ ہونا کہ میں کہاں سے پوچھوں گا۔ سب سے بڑا سسپینس یہی تھا کہ کٹپا نے باہوبلی کو کیوں مارا۔ بہت بڑی آزاد ترنگ ہونی چاہیے، لیکن وہ ایک وینگ میں بھی ہونی چاہیے نا۔ بالکل، تو سب سے بڑا سسپینس تو یہی تھا، سب لوگ یہی پوچھ رہے تھے کہ کٹپا نے باہوبلی کو کیوں مارا۔ پوری فلم پر کسی کا ذکر نہیں ہے، صرف اسی بات پر تھا، ٹھیک ہے؟ تو یہ باہوبلی کو کیوں مارا، اب جو ہے وہ سب کو پتا چل گیا۔ چلیے، بہت بڑے، دیکھو چیزیں دیکھنا نہ دیکھنا وہ آپ کے اختیار میں، لیکن اپڈیٹ رہنا چاہیے۔ آپ آنے والے جنریشن کے ہیں تو آپ سے جو ہے وہ ضروری نہیں ہے کہ آپ سے صرف دینی مسائل یا مذہبی سوال، جب آپ لوگ کہیں اجلاس میں جاتے ہیں، کسی سیمینار میں جاتے ہیں، تو وہاں آپ ایک اسٹوڈینٹ کو ریپرزینٹ کرتے ہیں، اور اسٹوڈینٹ کو جو ہے وہ ساری چیزیں پتہ ہونی چاہیے، بھلے ہی وہ اچھی ہو یا بھلے ہی وہ بری ہو، چاہے وہ فحاش ہو چاہے وہ علم والی ہو، کوئی سی بھی ہو، پتہ ہونا ضرور ہونا چاہیے۔ ہمیں پتہ ہے کہ بیڑی سگریٹ تمباکو پینا کیا ہے، بری بات ہے، لیکن ہمیں پہچان ہونی چاہیے کون سی سگریٹ ہے، کون سی بیڑی ہے، اور کون سا سگار ہے۔ چلیے واپس آ جاتے ہیں اپنی کلاس میں، اور اس طریقے سے کیا ہوتا ہے، یہ انشائیہ کی ایک خصوصیت ہوتی ہے۔ اب جب خصوصیت ہوتی ہے اس کے نامکمل ہونا، تو وہ جو ہے وہ سامعین کے اوپر جو ہے وہ اپنے آپ کیا ہوتا ہے، اس کا اثر ہو جاتا ہے جیسے جو ہے اسے چاہتا ہے۔ تو اسی طریقے سے اردو انشائیہ کا جو ہے وہ آغاز ہوا، نمونے ہمیں دکن میں ملے، آغاز اس کا 19ویں صدی میں ہوا، سر سید نے کیا، اپنی تحریک کے زیر اثر کیا۔ لیکن اس کے علاوہ جو ہے وہ اردو میں جو ایگزام میں سوال پوچھے جاتے ہیں، ٹھیک ہے، کہ انشائیہ سے پوچھے جاتے ہیں، ڈائریکٹ سوال آ جاتا ہے کہ بتائیے یہ جو ہے وہ انشائیہ کس کا لکھا ہوا ہے، اور اس میں جو ہے وہ کس پر جو ہے وہ بات کی گئی ہے۔ ایک سوال یہ بھی آتا ہے کہ انشائیہ جو ہوتا ہے، جو انشائیہ نگار ہوتا ہے، اس میں جو ہے وہ سب سے مشہور کون ہے۔ ایک دو سوال اس طریقے سے بنے ہیں، تو جتنے سوال ایگزام میں بنے ہیں یا جتنے ایگزام میں بن سکتے ہیں، وہ ساری چیزیں جو ہے وہ ہم لوگ آج کی کلاس میں کریں گے۔ ایک میں نے آپ کو بتا دیا ہے، سر سید احمد خان ہیں، جن کے ہم نے امید کی خوشی دیکھی۔ اس کے علاوہ کچھ اور لوگ ہیں جن کے حوالے سے ہمیں بات کرنی ہے، تھوڑی تھوڑی سی بات کریں گے، زیادہ بات جو ہے وہ نہیں کریں گے۔ چلیے،
तो सबसे पहले हेडिंग डाल लीजिएगा, क्योंकि अलीगढ़ तहरीक के जेर असर ये इंशाइया निगारी शुरू हुई है। तो जब अलीगढ़ तहरीक शुरू हो चुकी थी, तो उसी के जो पहले रजिस्ट्रार बने, क्या बने, पहले रजिस्ट्रार। तो जो पहले रजिस्ट्रार बने उनका जो है वो उर्दू से बहुत ताल्लुक था, और वो थे सज्जाद हैदर यलदरम। और इनको जो है वो इंशाइया निगारी में जो है वो क्या माना जाता है, बड़ा मकबूल और बड़ा मारूफ माना जाता है सज्जाद हैदर यलदरम का। इनसे 3 से 4 सवाल जो है वो बनते हैं। सबसे पहला सवाल बनता है कि सज्जाद हैदर यलदरम किस जबान के माहिर थे। तो आंसर हो जाएगा ये तुर्की जबान के माहिर थे सज्जाद हैदर यलदरम। दूसरा सवाल, ये किस यूनिवर्सिटी के रजिस्ट्रार थे। तो आपको पता होना चाहिए ये अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के क्या थे, रजिस्ट्रार थे पहले। कब बने, जब अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी का नाम अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी रखा गया 1920 में। इसके अलावा ये किसके वालिद हैं, तो आपको पता है ये हैं कुर्रतुल ऐन हैदर के। कुर्रतुल ऐन हैदर के क्या हैं, ये वालिद मोहतरम सज्जाद हैदर यलदरम। इसके बाद जो लास्ट सवाल इनसे पूछा जा सकता है वो है इनका इंशाइया, जिसका नाम है मुझे मेरे दोस्तों से बचाओ। मुझे मेरे दोस्तों से बचाओ, ये क्या है, इनका इंशाइया है। और ये सीयूईटी में आना लगभग तय होता है। मुझे मेरे दोस्तों से बचाओ, कोई बच्चा बता सकता है, मुझे मेरे दोस्तों से बचाओ जो इंशाइया है वो कहाँ से शुरू होता है, यानी कि किस शहर से शुरू होता है। एक बार ही आया है सिर्फ अभी तक ये सवाल कि मुझे मेरे दोस्तों से बचाओ किस शहर से शुरू होता है। चांदनी कौन सा शहर आ गया भाई, मैंने तो आज तक चांदनी का नाम भी नहीं सुना। अच्छा, चांदनी चौक, बिल्कुल। शहर है दिल्ली, शहर है दिल्ली, और शुरू होता है कहाँ से, चांदनी चौक से। ठीक, क्या होता है, चांदनी चौक से। चांदनी चौक की एक खास बात ये है, मैं आपको बता देता हूँ, हालांकि वो आपसे एग्जाम में पूछ नहीं जाएंगी। जैसे आप लोगों को पता है कि हमारे मुल्क में जो है वो दो दो जो वो होते हैं, इलेक्शन होते हैं, वो बहुत अहम होते हैं। एक होता है हमारे पास लोकसभा, और एक होता है हमारे पास विधानसभा का, यानी कि एक से बनते हैं एमपी और एक से बनते हैं एमएलए। तो ये जो चांदनी चौक का इलाका होता है, ये लोकसभा की सबसे छोटी सीट है। ठीक है, सबसे छोटी सीट है, यानी कि पूरे हिंदुस्तान में जो लोकसभा के इलेक्शन होते हैं जिससे प्रधानमंत्री बना जाता है, उसमें जो सबसे कम वोटर है, या जो सबसे छोटी वोट है, या जो सबसे छोटा इलाका है लोकसभा का, वो चांदनी चौक का है। ठीक है, इसके अलावा अगर कभी पूछ लिया जाए कि लोकसभा का सबसे बड़ा कौन सा है, तो याद रख लीजिएगा गुजरात में जगह है जिसका नाम है कच्छ का रण। क्या है, कच्छ का रण। ये जो है वो सबसे बड़ा लोकसभा का इलाका है। सबसे छोटा चांदनी चौक का है और सबसे बड़ा कच्छ का रण है, सिर्फ लोकसभा में, जिससे हम लोग एमपी बनाते हैं, यानी कि सांसद बनाते हैं। तो वहीं से मुझे मेरे दोस्तों से बचाओ
इंशाइया जो है वो शुरू होता है, जो सज्जाद हैदर यलदरम का लिखा हुआ है। इसके अलावा इनसे एक और सवाल पूछा जाता है और वो इनके मज़ामीन का मजमूआ है, जिसका नाम है क्या है? ख्यालिस्तान। ठीक, क्या है? ख्यालिस्तान। सिर्फ इतना ही जो है वो इनसे सवाल बनते हैं, सज्जाद हैदर यलदरम से, और इतने ही जो है वो क्या करना है, आपको याद रखना है। दो तीन सवाल बनते हैं और वो मैंने जो है वो आपको लिखवा दी। इसके बाद नेक्स्ट हेडिंग डाल लीजिएगा आप लोग, कन्हैया लाल कपूर। कन्हैया लाल कपूर, इनका ताल्लुक भी किससे है? इनका ताल्लुक भी जो है वो इंशाइया निगारी से है। इंशाइया निगारी के साथ साथ कन्हैया लाल कपूर को हम लोग एक उर्दू नस्र की जो है, सॉरी, उर्दू गैर अफसानवी नस्र है, जिसे हम लोग कहते हैं क्या? पैरोडी। ठीक है, क्या कहते हैं? पैरोडी। और एग्जाम में सवाल पूछा जाता है कि मंदरजा झेल में से पैरोडी के लिए कौन मशहूर है, तो आंसर हो जाएगा कन्हैया लाल कपूर जो है वो पैरोडी के लिए मशहूर है। पैरोडी जो सिर्फ होती है वो होती है कि पहली लाइन हमने किसी और की ले ली और दूसरी लाइन जो है वो हमने क्या कर दिया, उसमें अपनी ऐड कर दी, तो ये होती है पैरोडी। या हमने कोई किस्सा जो है वो लिया और उस किस्से में नाम थोड़े से अदल बदल करके जो है वो वैसी की वैसी ही पेश कर दी। आम जबान में हम लोग कह सकते हैं कि ये क्या है, एक तरीके का रीमेक होता है। रीमेक का मतलब होता है चीज को दोबारा से बनाना। ठीक, दोबारा से बनाना उसे हम लोग एक तरीके से रीमेक कहते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल कन्हैया लाल कपूर का एक पैरोडी है जो बड़ा मशहूर है, एग्जाम के हवाले से पूछा भी जाता है, और वो पूछा जाता है, गालिब जदीद शोरा की मजलिस में। गालिब जदीद शोहरा की मजलिस में। तो इसमें जो है वो गालिब तो असल किरदार है, लेकिन गालिब के अलावा जितने भी किरदार हैं, चाहे उसमें नून मीम राशिद हो, मीरा जी हो, डॉक्टर कुर्बान हुसैन खालिस हो, इनके जो है वो क्या किया है, नाम को जो है वो चेंज करके जो है वो इसमें पेश किया गया है। ठीक है, नून मीम राशिद को जो है वो अलग नाम दे दिया गया है और मीरा जी को अलग नाम दे दिया गया है, इस तरीके से। तो कहानी को रखा है और उसमें जो है वो कॉपीराइट से बचने के लिए क्या किया है, उसको जो है वो अलग करके रखा है, ताकि नून मीम राशिद को जो है वो इस बात से क्या ना हो, एलर्जी ना हो। तो हम लोग पढ़ते हैं नून मीम राशिद, लेकिन इसमें क्या है, मीम नून अरशद है। ठीक है, यानी कि नून मीम राशिद, और हमने इसे क्या कर दिया, मीम नून अरशद। यहाँ पे आप लोग देखें कि जैसे ऊपर वाले की बहर है, ठीक वैसे ही नीचे वाले की भी है। ना तो ऊपर वाले में लफ्ज ज्यादा है, ना ही नीचे वाले में कम है। तो पैरोडी के लिए ये जो है वो जरूर होना चाहिए कि ऊपर जो है नीचे भी सेम होना चाहिए, बस इधर से उधर चीजें जो है वो हो जाए तो कोई दिक्कत नहीं है। तो उसी में नाम आता है कन्हैया लाल कपूर का। और कन्हैया लाल कपूर को जो है वो पैरोडी सिन्फ में जो है वो काफी मकबूलियत हासिल है, और इन्होंने जो है वो काफी कारनामे लिखे हैं या अदब खिदमात जो है वो इन्होंने काफी अंजाम दिए, जिसमें इनकी जो पहली तसनीफ है ये हम लोग कह सकते हैं, पहला जो इंशाइयों का मजमुआ है उसका नाम है शंगे वक्शत। शंगे वक्शत, ये क्या है, इनकी पहली तसनीफ है। इसके बाद शहशाह वो तैशा, शहशाह वो तैशा, यानी कि जैसे को तैसा। इसके बाद बालवीर। लास्ट ईयर ये क्वेश्चन आया था कि बालवीर किसकी तसनीफ है, तो बालवीर है कन्हैया लाल कपूर की, बालवीर। इसके बाद कॉमरेड शेख चिल्ली, कॉमरेड शेख चिल्ली, कॉमरेड शेख चिल्ली, ये क्या है, इनके जो है वो मजमूए हैं, इनके जो है वो तसनीफ है। इसके अलावा इनके कुछ अहम इंशाइयाँ हैं, जिसमें से चीनी शायरी, चीनी शायरी। इसके अलावा गालिब जदीद शोरा की मजलिस में,
غالب جدید شعرا کی مجلس میں، جو میں آپ کو لکھوا چکا ہوں، غالب جدید شعرا کی مجلس میں۔ اس کے بعد ڈبل اسٹار بنا کے لکھ لیجیے گا۔ ابھی ہم لوگوں نے پڑھا تھا مجھے میرے دوستوں سے بچاؤ، وہیں پر ایگزامنر کنفیوز کرنے کے لیے دے گا مجھے میرے بزرگوں سے بچاؤ، مجھے میرے بزرگوں سے بچاؤ، بزرگوں سے بچاؤ۔ تو یہاں پہ آپ لوگ کنفیوز مت ہوئیے گا کہ دوستوں کا کس کا ہے اور بزرگوں سے کس کا ہے، بس آپ کو ایک یاد رکھ لینا ہے، اور وہ ہے مجھے میرے دوستوں سے بچاؤ، سجاد حیدر یلدھرم کا ہے۔ ٹھیک ہے، بس اتنا ہی آپ کو جو ہے وہ کنہیا لال کپور کے حوالے سے یاد رکھنا ہے، اور یہ بھی رکھنا ہے کہ کنہیا لال کپور جو ہے وہ انشائیہ میں ایک صنف ہوتی ہے پیروڈی، اس میں کیا ہے بڑے مشہور۔ ٹھیک ہے، یہاں تک کسی بچے کو کوئی ڈاؤٹ ہو، کوئی کویری ہو تو پوچھ سکتا ہے۔ دوسرا کیا لکھا؟ شیشا و تیشا، شین یا تا ہا، واو تا یا شین اور یا، وہ سوری ہا۔ چلیے اس کے بعد نیکسٹ بڑھتے ہیں اپنے انشائیہ کی طرف، اور وہ ہے ہمارے انشائیہ نگار رشید احمد صدیقی۔ رشید احمد صدیقی کے بارے میں پڑھیں گے، اور ان کو ہم لوگ جو ہے وہ علی گڑھ تحریک کے حوالے سے بھی بات کرتے ہیں، اور اس کے علاوہ انشائیہ نگاری اور خاکے میں بھی جو ہے وہ انہوں نے کافی کام کیا ہے، اس لیے ہم لوگ ان کی پہلے حالات زندگی پڑھیں گے، اور اس کے بعد ہم لوگ ان کی ادبی خدمات پہ جو ہے وہ روشنی ڈالیں گے۔ ان کا نام رشید احمد تھا، اور بعد میں انہوں نے تخلص رکھا صدیقی۔ ان کی پیدائش 1894 میں، یعنی کہ 1894 میں ہوئی۔ کہاں پر؟ جون پور میں۔ کہاں پر؟ جون پور میں، جو یو پی میں پڑتا ہے۔ اور ان کی وفات یعنی کہ ان کا انتقال ہوا 1977 میں، 1977۔ کہاں پر ہوا؟ علی گڑھ میں۔ کہاں پر ہوا؟ علی گڑھ میں۔ ان کے والد کا نام، ان کے والد کا نام عبد القدیر، ان کے والد محترم کا نام عبد القدیر۔ ابتدائی تعلیم انہوں نے اپنے گاؤں یا اپنے شہر جس کا نام تھا جون پور، وہیں سے حاصل کی۔ اس کے بعد انہوں نے جو ہے وہ اعلیٰ تعلیم کے لیے علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کا رخ کیا، اور وہاں سے انہوں نے جو ہے وہ 1921 میں جو ہے وہ ایم اے کی تعلیم حاصل کی علی گڑھ مسلم یونیورسٹی سے رشید احمد صدیقی نے۔ اس کے 2 سال بعد 1923 1923 میں جو ہے وہ انہوں نے شادی کر لی، اور ان کی بیوی کا نام تھا جمیلہ خاتون۔ ان کی بیوی کا نام تھا جمیلہ خاتون۔ اور اس کے قبل شادی کے ساتھ ساتھ انہوں نے جو ہے وہ اپنی تعلیم کو بھی جاری رکھا، اور تعلیم کے ساتھ ساتھ انہوں نے جو ہے وہ ادبی خدمات میں بھی جو ہے وہ کیا دی، اپنی انجام دیا۔ اور ادبی خدمات پہ انہوں نے جو سب سے زیادہ جو ان کو صنف مقبول کرتی تھی وہ تھی ان کی غزل۔ اسی لیے جب ہم لوگ غزل کے حوالے سے بات کرتے ہیں تو ان کے جو قول یا ان کے جو نظریے ہیں سب سے زیادہ جو ہے وہ غزل کے حوالے سے ہیں۔ اور ایگزام میں پوچھا بھی جاتا ہے کہ اردو شاعری کی آبرو غزل کو کس نے بتایا ہے، تو آنسر ہو جائے گا رشید احمد صدیقی نے اردو غزل کو اردو شاعری کی کیا بتایا ہے، آبرو بتایا ہے۔ اور جب یہ کسی بات پہ نظریہ پیش کرتے ہیں تو نظریے کو ہم لوگ ایک تنقیدی پیرامیٹر میں ناپتے ہیں، اور تنقیدی کے نظر میں ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ رشید احمد صدیقی کا جو تعلق ہے وہ تاثراتی دبستان سے ہے۔ ٹھیک ہے، تاثراتی دبستان سے ہے، یا یہ تاثراتی نقاد ہے۔ ان کی تنقیدی بھی تصنیف ہے جو ایگزام میں بہت امپورٹنٹ ہے۔ یہیں پر ایک سوال میں آپ لوگوں سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ اردو کا سب سے بڑا تاثراتی نقاد کون ہے؟ اردو کا سب سے بڑا
तासुराती नक्काद कौन है? हालांकि इसके बाद हम लोग इंशाइया के बाद तनकीद पे ही जाएंगे, लेकिन कुछ बच्चे होशियार हैं, वो पहले से ही पढ़ के बैठे हुए हैं। नियाज फतेहपुरी बता रहे हैं बच्चे, जो कि गलत है। बिल्कुल आंसर हो जाएगा फिराक गोरखपुरी उर्दू अदब में सबसे बड़ा तासुराती नक्काद है। चलो उर्दू अदब का हो गया। पूरी दुनिया में पूरी दुनिया में उर्दू अदब उर्दू सॉरी पूरी दुनिया में तासुराती नक्काद सबसे बड़ा कौन है? बिल्कुल अंजार ने सही बताया है। आंसर हो जाएगा वॉल्टर पीटर। अगर पूरी दुनिया में पूछा जाए तो वॉल्टर पीटर है, और अगर पूछा जाए उर्दू अदब में तो आंसर हो जाएगा फिराक गोरखपुरी। एक बच्चा कह रहा है तासुराती का मतलब क्या होता है? आपने कभी कीमे की कचौड़ी खाई है सुबह सुबह, रात की, चाय में डुबो डुबो के? रात को गरम गरम खाओ, और जो बच जाए सुबह उसे चाय के साथ डुबो डुबो के खाओ। हम्म, कैसा मजा आता है? मजा आता है एकदम बढ़िया, टेस्टी लगती है। तो बस तासुरात का मतलब ही यही होता है कि जैसे मैंने अभी आपके सामने एक बात छेड़ी कचौड़ी की, कीमे वाली, तो उससे जो आपके दिल पर असर हुआ वही तासुरात है। ठीक है, यानी कि किसी बात को कहकर आपके जहन में उसका ख्याल आ जाना, उसकी इमेज बन जाना, क्या है? तासुरात है। ठीक। जैसे गोलगप्पे देखते ही किसी के मुंह में पानी आ जाता है, तो वो क्या है? वो तासुरात है कि किसी चीज को देखा या किसी चीज को सुना, वो ऑटोमेटिकली क्या हो गया, उसके जहन पर तारी हो जाता है, और एकदम जो है वो उसे पाने का या उसे खाने का क्या करता है, मन करता है। वही क्या है? तासुरात है। और तासुरात की ही दूसरी किस्म है, ये हम लोग कह सकते हैं एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। एक हुआ तासुरात, और एक होता है नफ्सियात। ठीक है। हाँ, अदब में उसे भी कह सकते हैं, मैं तो समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। नफ्सियात होता है कि उसे देखने के बाद हमारे नफ्स जो है वो हमारे कंट्रोल में नहीं रहती, कि आज तो गोलगप्पे खाने हैं और पूरे के पूरे 18 खाने हैं। तो ये हमारा नफ्स होता है कि आज तो मैं खा के ही जाऊंगा। पहला तासुरात मुंह में पानी आया, और दूसरा नफ्सियात होता है कि मैं तो खा के ही जाऊंगा। इसीलिए कहा जाता है कि जिस इंसान ने अपने नफ्स पर कंट्रोल कर लिया, उसने जो है वो बहुत सारी चीजों को क्या कर लिया, फतह कर लिया। और ये जो आने वाला महीना है, ये महीना ही अपने नफ्स को कंट्रोल करने का है, कि सामने खाना है, पीना है, ठीक है, होते हुए भी क्या करना है, अपने आप को बचाना है। तो क्या है, वो नफ्स ही है। हम लोग पढ़ेंगे, जब पूरे दबिस्तान को पढ़ेंगे, सारी चीजों पे अच्छे से रोशनी डालेंगे, बेफिक्र रहिए। चलिए, तो इसके बाद हम लोग बात कर रहे थे रशीद अहमद सिद्दीकी की। तो इन्होंने जो है वो ज्यादातर गजलों में भी तबाजमाई की है, और इन्होंने जो है वो तनकीद में भी तबाजमाई की है, इंशाइया में भी तबाजमाई की है, खाके भी इन्होंने बहुत सारे लिखे हैं। लेकिन इनका जो एक पर्टिकुलर सिनफ है, या हम लोग कह सकते हैं ये, जिसमें इनको ज्यादा मकबूलियत मिली, वो थी इनकी क्या, इंशाइया। इनको जो है वो इंशाइया के हवाले से जो है वो ज्यादा क्या किया जाता है, मशहूर किया जाता है। इसीलिए मैंने अभी आपको बताया, पैरोडी में एक, इंशाइया में एक सिनफ थी पैरोडी, जिसमें हम लोग हर्फ को उलट पुलट कर क्या कर देते हैं, एक मजा पैदा कर देते हैं। जैसे आपने पढ़ा होगा, एक होती है चिता और एक होती है चिंता। तो इसमें सिर्फ और सिर्फ हमने एक नुक्ता या एक बिंदी को हटा के बात जो है वो क्या कर दी, घुमा दी।
کیا کر دی؟ گھما دی۔ ایسے بہت سارے لفظ ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، جو ایک ایک نقطے یا ایک ایک ماترا، جیسے ہم لوگ یہاں پہ، یہ کیا ہے؟ یہ ہے ہمارے پاس جدا۔ اب غلطی سے یہ نیچے نقطہ نہ لگ کر اوپر لگ گیا تو کیا ہو گیا؟ خدا۔ تو یہ جو معمولی معمولی چیزیں ہیں، یہ کیا ہے؟ انشائیہ کی خصوصیت ہوتی ہیں، اور یہ جو انشائیہ کی خصوصیت سب سے زیادہ ملتی ہے وہ ملتی ہے رشید احمد صدیقی کے یہاں پر۔ علی گڑھ میں سوال آتا ہے کہ وہ کون سا انشائیہ نگار ہے جس نے معمولی حرف کے الٹ پھیر سے طنز و مزہ پیدا کرتا ہے یا ایک مزہ پیدا کرتا ہے۔ ہم نے صرف یہاں نقطہ نیچے سے اوپر لگایا یا اوپر سے نیچے بھی لگایا، تو یہ کیا ہے؟ صرف اور صرف ایک معمولی الٹ پھیر ہے۔ تو یاد رکھ لیجیے گا، اگر ایگزام میں سوال آ جائے کہ انشائیہ نگاری میں معمولی الٹ پھیر سے کون مزہ پیدا کرتا ہے، تو آنسر ہو جائے گا رشید احمد صدیقی۔ کیا ہو جائے گا؟ رشید احمد صدیقی۔ تو اب ان کے جو ہے وہ کافی انشائیہ ہیں، اس پہ ہم لوگ ایک بار سرسری جو ہے وہ نظر ڈال لیتے ہیں۔ جیسے چار پائی، چار پائی جو ہے وہ کیا ہے؟ ان کا انشائیہ ہے بڑا مشہور۔ اس کے بعد وکیل صاحب، وکیل صاحب، ارہر کا کھیت، وکیل صاحب کے بعد ارہر کا کھیت، ارہر کے کھیت کے بعد مغالطہ، مغالطہ، اور آخر میں لکھ لینا دیہاتی ڈاکٹر، دیہاتی ڈاکٹر۔ یہ کیا ہے؟ ان کے کچھ انشائیہ ہیں جو ایگزام میں آپ لوگوں سے جو ہے وہ پوچھے جا سکتے ہیں۔ انشائیہ کے بعد ان کی سب سے مشہور خود نوشت، کیونکہ انہوں نے خود نوشت لکھی ہے اور آپ کو میں نے لکھوا بھی رکھی ہے، آنسر ہو جائے گا آشفتہ بیانی میری۔ آشفتہ بیانی میری کیا ہے؟ ان کی خود نوشت ہے، آشفتہ بیانی میری۔ اس کے بعد ان کی غزلوں کا مجموعہ ہے، جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ انہوں نے غزل میں بھی طب آزمائی کی ہے، اور ان کی غزل کا مجموعہ ہے جدید غزل، جدید غزل۔ اس کے علاوہ ان کا تنقیدی مضامین ہے، کیونکہ انہوں نے تاثراتی تنقید کے حوالے سے بات کی ہے، تو ان کی تنقیدی مضامین ہے تنزیہات و مضحکات، تنزیہات و مضحکات، یہ ان کا کیا ہے؟ تنقیدی مضامین ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے اپنی زندگی کو گزارنے کے لیے ریڈیو میں کام کیا تھا، تو ان کا ایک جو ہے وہ ریڈیو کا مجموعہ ہے، ٹھیک ہے، یعنی کہ جو انہوں نے پوڈ کاسٹ کیا تھا ریڈیو کے ذریعے، اور اس کا نام ہے کیا؟ خندہ۔ موسٹ امپورٹینٹ ہے، اسٹار بنا کے لکھ لیجیے گا، خندہ۔ تو یہ کیا ہے؟ ان کی کچھ افسانوی باتیں ہیں اور کچھ غیر افسانوی باتیں ہیں۔ ان کے علاوہ ان کا جو اور ایگزام میں سوال بنتا ہے وہ بنتا ہے ان کے خاکوں کا مجموعہ۔ حالانکہ میں یہ لکھوا چکا ہوں، لیکن یہاں پر ہم لوگ پرٹیکولر پڑھ رہے ہیں، تو اس لیے یہاں پر لکھوانا بھی کیا ہو جاتا ہے؟ لازمی ہو جاتا ہے۔ جیسے ان کا پہلا خاکوں کا مجموعہ ہے جس کا نام ہے گنج ہائے گرے مائے، گنج ہائے گرے مائے، یہ کیا ہے؟ ان کا پہلا خاکوں کا مجموعہ ہے۔ اس کے بعد دوسرا ہے ہم نفشان رفتہ، ہم نفشان رفتہ، ہم نفشان رفتہ، یہ کیا ہے؟ ان کا دوسرے خاکوں کا مجموعہ ہے۔ یہ خاکوں کا مجموعہ ہے، اس میں جو ہے وہ الگ الگ لوگوں کے کیا لکھے انہوں نے؟ خاکے لکھے ہیں، حالانکہ وہ ایگزام میں کبھی نہیں آتے ہیں کہ کس کے بارے میں انہوں نے جو ہے وہ خاکہ لکھا ہے، صرف یہی جو ہے وہ صنف جو ہے وہ ان سے پوچھی جاتی ہے۔ ٹھیک، یہاں پر ایک اور لکھ لیجیے گا بیٹا، ان کا ایک اور رہ گیا کندن، کندن بھی جو ہے وہ پوچھ لیا جاتا ہے کبھی کبھی ایگزام میں، تو وہ بھی آپ لوگ جو ہے وہ لکھ سکتے ہیں، کندن۔ بس اتنا ہی آپ کو جو ہے وہ ان کے حوالے سے یاد رکھنا ہے، رشید احمد صدیقی۔ یہاں تک کسی بچے کو کوئی ڈاؤٹ ہو، کوئی کویری ہو تو پوچھ سکتا ہے۔
نہیں بیٹا، جنگر کا جنازہ، مکھی، مچھر، لالٹین، برف، یہ سارے خواجہ حسن نظامی کے ہیں۔ ان کے نہیں ہیں، وہ ہم لوگ کل کی کلاس میں کریں گے، جیسے پطرش بخاری ہے، خواجہ حسن نظامی ہے، مشتاق احمد یوسفی ہیں، یہ سارے۔ ویسے تو بیٹا بہت سارے ہیں، مسجد کا قیدی بھی ہے، پاسبا بھی ہے، سہیلی کی سرگزشت بھی ہے، غحاک بھی ہے، بہت سارے ہیں ایسے تو انشائیہ، لیکن ان سب سے بہتر ہے جو ایگزام میں آ سکتے ہوں۔ میں پہلے بتا رہا ہوں وہ نہیں لکھواتا، بہت سارے ہیں ایسے تو، سہیلی کی سرگزشت ہے، غحاک ہے، ٹھیک ہے، پاسبا ہے، کندن یاد آ گیا تو وہ میں نے آپ کو لکھوا دی، تو سارے یاد کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی، جو ایگزام میں آ سکتا ہے اسی کو ہم لوگ جو ہے وہ پڑھتے ہیں، ٹھیک۔ چلیے پھر آج کی کلاس اتنی ہی ہے، ملتے ہیں آپ لوگوں سے کل۔